یہ اشکال اٹھا کر لے کر آتے ہیں، انہیں جواب دیا جاتا، یہ اشکال پیش کرتے ہیں، انہیں جواب دیا جاتا، یہ اپنا روب منواتے ہیں، ان کے روب کی دھجیاں بکھیر دی جاتی۔ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم با اثر لوگ ہیں، ہم انبیاء کی اولاد میں سے ہیں، ہم نبیوں کی اولاد میں سے ہیں، ہم پیغمبر کو مانتے ہیں، آسمانی کتاب، الہامی کتاب انجیل کے ہم قائل ہیں، تو ہمیں ایسے ہی رد نہیں کیا جا سکتا۔ نبی علیہ السلام نے جب پیشن گوئی کی تو یہاں تک فرمایا دیکھو جیسے گز گز کے برابر ہوتا ہے، بالش بالش کے برابر ہوتی ہے، میری امت کے لوگ اسی طرح یہود و نصارہ کی پیروی کریں گے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک شخص ایسا ہوا کہ جو گو کے بل میں داخل ہوا ہوگا، میری امت میں سے بھی ایک ایسا بندہ ہوگا کہ جو گو کے بل میں داخل ہوگا یہود و نصارہ کی پیروی کرتے ہوئے۔ بلکہ یہاں تک فرمایا کہ اگر یہود و نصارہ میں سے کوئی ایک شخص ہوا ایسا کہ جس نے اپنی ماں سے اعلانیہ بدکاری کی ہوگی، میری امت میں بھی ایک بدبخت ایسا ہوگا جو اپنی ماں سے اعلانیہ بدکاری کرے گا، تم ہو بہو پچھلی امتوں کی پیروی کرو گے۔ فرمایا وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، کہ عیسیٰ ابن مریم، یہ ابن مریم نہیں ہے، یہ ابن اللہ ہے۔ عیسیٰ ابن مریم نہیں ہے، یہ عیسیٰ ابن اللہ ہے، اللہ کے بیٹے ہیں۔ پھر ان کو پکارنا چاہیے، ان کے پکار کے اندر انہوں نے یا عیسیٰ مدد کے نعرے لگانے کو عین توحید سمجھنے لگے۔ یہ توحید ہے، یا عیسیٰ مدد کہنا یہ شرک نہیں ہے، یہ توحید ہے۔ تو انہیں جواب دیا گیا تم کہہ رہے ہو کہ عیسیٰ ابن اللہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، کانا یا کلانی طعام، عیسیٰ تو کھانا کھایا کرتے، ان کی ماں مریم تو کھانا کھایا کرتی۔ تم کہہ رہے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، ان کی ماں مریم وہ اللہ کی بیوی ہے معاذ اللہ۔ فرمایا کانا یا کلانی طعام، یہ تو کھانا کھایا کرتے ہیں۔ بڑا خوبصورت اللہ نے جواب دیا، تو لہذا ان کے دلائل کا رد کیا۔ تو اسی طریقے سے بعین ہی اسی طریقے سے آج جو طبقہ ہمارے درمیان موجود ہے، یہ اپنے آپ کو عاشق رسول کہلانے والے ہیں، نبی علیہ السلام کے نام کے جھنڈے اٹھانے والے ہیں، ان سے محبت کے گیت گانے والے ہیں، مر مٹنے کے لیے تیار ہیں۔ آج ہمارے سامنے انہوں نے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم کیا ہیں؟ اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہاں پہ بھی آوازہ اور اعلان یہی ہے کہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، ان سے پیچھے نہیں رہے، انہی کے نقش قدم پہ چلے، کہنے لگے کہ اللہ کے نور میں سے ایک نور ہے نبی علیہ السلام، یعنی جرم در جرم، پہلے اللہ کو نور کا بنایا، پھر اللہ کے نبی علیہ السلام کو اس کے نور کا ٹکڑا کرا دیا۔